السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ 2018 میں یہ سال نور مرتضی و مصطفیٰ کا سال بن کر طلوع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے برج عقرب کے جو حامل افراد ہیں ان کے لیے یہ سال کافی حد تک جو ہے روحانی اور خوشگوار تبدیلیوں کا سال ثابت ہوگا، کیونکہ آپ کے جو شخصی وقار ہے اس میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، متعدد تخلیقی و تعمیری ترقیاں، اور اسپیشلی آپ کی جو سوچ ہے اس میں ایک تعمیری پہلو جو ہے یہ مثبت طریقہ کا نمایاں رہے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنے آنے والے جو معاملات ہیں ان کو بہتر طریقے کو پلان کر پائیں گے۔ 17 مارچ سے لے کے 16 مئی شرف میں رہے گا، تو یہ آپ کے لیے وہ ایک اچھا ٹائم فریم ہوگا جس میں آپ اپنے تمام سال کے معاملات کو بہتر طور کے اوپر پلان کر سکتے ہیں۔ اس ایک جو 7 تواریخ ہیں اس میں جو معاملات پلان کریں گے، جو آپ ڈیسیزنز لیں گے وہ آپ کے لیے انشاءاللہ کافی حد تک جو ہے دور اندیش نتائج کے حامل رہیں گے، آپ بہتر حکمت عملی وضع دے سکتے ہیں، اور 2018 جو ہے آپ کے لیے ایک مثبت طریقے کی خوشگوارانہ تبدیلیوں کا سال ثابت ہوگا۔ آپ کے ذائقے میں انعام اولاد اور محبت کا جو حاکم ستارہ مشتری ہے، یہ 8 نومبر تک تالے میں رہنے کی وجہ سے آپ کو کافی حد تک اس سال جو ہے محبت، اولاد اور انعام کے حوالے سے فوائد ملتے رہیں گے، اسپیشلی ایسے افراد جو کہ انعامی اسکیموں میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں، تو 2018 کا جو سال ہے آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ روحانی خوشبختیوں کا سال ثابت ہوگا، اور اس کے علاوہ ایسے تمام افراد جن کے کوئی رومانوی معاملہ چل رہے ہیں تو اس میں بھی کافی حد تک خوشگوارانہ آپ کو امور جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گے، اور اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی طرف سے بھی آپ کو راحت مل پائے گی۔ آپ کا کیریئر کے حوالے سے جو حاکم ستارہ بادشاہ فلک شمس ہے، یہ آپ کے لیے 2018 میں اپنی کافی حد تک جو ہے سعادتیں لے کر آتا ہوا نظر آئے گا، جس کی وجہ سے 2018 آپ کے کیریئر میں کافی حد تک جو ہے بہتری کا سال ثابت ہوگا، آپ اپنے کئی ایک نئے متعدد مواقع جو ہیں ان کو اویل کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور کئی ایک نئے وسائل جو ہیں وہ آپ کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے 2018 آپ کے کیریئر میں ترقی اور عروج کا سال ثابت ہوگا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے سال کو بہتر طور پہ گزارنے کے حوالے سے ہمارا یہ جو پروگرام دیکھا ہے اس کو بہتر طور کے اوپر اپنے نہ صرف سال کو پلان کر پائیں گے بلکہ آنے والی زندگی میں جو درپیش مشکلات کچھ نظر آتی ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر بہتر سدباب جو ہیں اس کے لیے ایک بہتر حکمت عملی اور پلاننگ مرتب دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ اگر جاننا چاہتے ہیں اپنے نام کے اسم اعظم، اپنے لکی نمبرز، اپنے جیم سٹونز، یا اپنے کسی بھی مخصوص یا کسی مسئلے کے پریشانی کا روحانی اور اسلامی حل، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے فون نمبرز کے اوپر، ای میلز کے اوپر، ہمارے فیس بک پیجز کے اوپر، اور اس کے لیے آپ ہمیں کسی بھی ٹائم کے اوپر جو ہے نہ صرف کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ میسیجز کر سکتے ہیں، ایون ایسے افراد جو کہ بیرون ملک ہیں، پاکستان میں نہیں ہیں، تو آپ ہمارے اسی نمبر کے اوپر واٹس ایپ، وائبر یا آئیمو کے اوپر ٹیکسٹ میسیجز بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو
हमारा पेज नज़र आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, फेसबुक पेज है, आप इस फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और ना सिर्फ इस फेसबुक को ज्वाइन करने से आपको ये होगा कि आप हर हफ्ते जो है हमारे जो लाइव प्रोग्राम होते हैं, जो कि कशाना जंजानी रावलपिंडी से भी हो रहे हैं और कशाना जंजानी लाहौर से भी हो रहे हैं, हर हफ्ते आप उस प्रोग्राम में शामिल हो पाएंगे और कोई एक सवाल जो है आप फ्री हमें लाइव पूछ सकेंगे। इसके अलावा आप हमें अपने किसी भी मसले के बारे में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।